और मेरा ख्याल है उस्मान ने थोड़े से जवाब भी दिया कि सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, यस हम इस पे काम कर रहे हैं। हमारा मकसद क्या है कि हर जगह पर मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए, बेहतर से बेहतर किया जाए। दो चीज़ें, पहले मैं आईटी पार्क की बात कर लूँ, फिर एसटीपी की भी बात कर लेता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद में चक शहजाद पे एक आईटी पार्क का संग बुनियाद रखा जा चुका है पिछले महीने, और मैं समझता हूँ कि इससे आईटी इंडस्ट्रीज़ को बड़ा फ़ायदा पहुँचेगा। और हमने टारगेट भी उसका लिमिट रखा है 30 महीने का, कि 30 महीने के अंदर उसे मुकम्मल किया जाएगा। दूसरी अच्छी बात क्या है कि इस साल बजट में जो मैं पीएचडीपी का बुक लेके नहीं आया, उसके अंदर भी कराची में हमने आईटी पार्क का तमाम चीज़ें मंजूर करा ली। तकरीबन 31 अरब रुपए की लागत से कराची सिविल एविएशन की ज़मीनें हमने वफाक से लिए, तकरीबन 7 एकड़ की ज़मीनें स्टार गेट के साथ ही है। इंशाअल्लाह ताला उस पर हम बहुत जल्द उसके ऊपर भी काम शुरू कर देंगे। और इससे फ़ायदा क्या होगा, स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज स्टार्टअप, वो लोगों को हम जैसे कहते हैं कि कम कीमतों पर जगह देंगे ताकि वो अपने बिजनेसेस को स्टार्ट कर सके। और जब वो छोटे छोटे बिजनेसेस स्टार्ट करेंगे, कोई 100 आदमी, कोई 150 आदमी, कोई 50 आदमी के लोगों को रखेगा, और फिर वो पैसे डॉलर में कमाने की पोजीशन में होंगे। तमाम टेक्निकल सपोर्ट जो है मिनिस्टर ऑफ आईटी की हुई है, हमारा पीसेप का वो बैठा हुआ है, ही विल सपोर्ट एंड ही विल गाइड ऑल द थिंग। इसी तरह, और ये सुनकर आपको इंतहाई खुशी होगी कि मैं समझता हूँ कि आप सब डिफरेंट इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, सीमेंट है, टेक्सटाइल है, डिफरेंट इंडस्ट्री है। कहीं पे 8%, कहीं पे 12%, कहीं पे 13% की ग्रोथ है अभी जो नज़र आ रही है। बट द वन एंड ओनली मिनिस्ट्री दैट इज द मिनिस्ट्री ऑफ आईटी, जिसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ी है। जब इस साल मेरे पास डाटा मौजूद है 30 अप्रैल तक का, मैं 30 अप्रैल तक 10 महीने का डाटा आपके सामने शेयर करता हूँ कि जब हमने क्लोज की थी 30 जून को तो 1.23 बिलियन था। अभी जब हमने अप्रैल में, यानी कि 2 महीना अभी बाकी है, जब हमने क्लोज किया है तो $1.7 बिलियन हो गया, जो कि 46% आईटी एक्सपोर्ट में इजाफा किया। मेरा टारगेट क्या है कि 30 जून को जब मैं क्लोज करूंगा तो $2 बिलियन तक लेकर जाऊंगा। और हमने विजन रखा है, अपनी पूरी टीम हमारी इस पर काम करती है कि 2023 जून इंशाअल्लाह ताला जब ये हुकूमत नए इलेक्शन पे जा रही होगी तो हम इसे $5 बिलियन तक लेकर जाएं। तो विजन इज देयर, टारगेट इज देयर, और हम हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह टारगेट अचीव कर रहे हैं। और इसके अंदर जो सबसे बेहतरीन जो मैं बताता हूँ कि ये आईटी इंडस्ट्री के तमाम लोगों की सोच के साथ आगे बढ़ना, उनको इन्वॉल्व करना, उनसे बातें करना, उनसे इंटेक लेना और उसको फिर आउटपुट पे डालना। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपोर्ट पे भी वी आर डूइंग वेरी वेरी वेल। हमेशा एक बात मैं कहता हूँ, मेरा ख्याल है तमाम इंडस्ट्रीज लोग हैं, मैं हमेशा बात करता हूँ मेड इन पाकिस्तान के भी हवाले से। मेरा ख्याल है कि मैंने जान रहा, पहले भी मैंने ये बातें मुसलसल की हैं, और लेकिन ये बात चूँकि आप तमाम लोग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, यू पीपल आर इन्वेस्टिंग टर्न्स ऑफ मनी इन डिफरेंट बिजनेसेस, और जो कि डॉलर में भी अगर देखा तो बिलियंस एंड बिलियंस आप लोग इन्वेस्ट करते हैं। हमने एक और पॉलिसी रखी, जब मैंने वजारत संभाली हमने देखा कि मेड इन पाकिस्तान पे मामला तो कैसे बेहतर किया जाए। हमने देखा 60 की दहाई में, 70 की दहाई में अगर हम गाड़ियाँ बनाना शुरू कर देते तो आज हमारे यहाँ पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ऑडी और BMW बन रही होती। लेकिन हमने वहाँ पर इम्पोर्ट पे ज़्यादा रखा कि बाहर से गाड़ियाँ में, आज हमारे यहाँ एल्टो बनती है। आते ही मेरा ख्याल है कि अप्रैल में मैंने पिछले साल अप्रैल 28 अप्रैल को जब कोविड पीक पे था, मैंने वजारत संभाली थी, वी सिट टुगेदर विद ऑल आवर टीम। हमने कहा कि मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान में होनी चाहिए। मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने पॉलिसी बनाई, ईसीसी से अप्रूव कराई, कैबिनेट से अप्रूव कराई। अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान में भी मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो चुकी है। जैसे मैंने कहा टारगेट क्या है कि 22,000 अवाम के हाथों में स्मार्टफोन, लेकिन ये महंगा वाला फ़ोन नहीं चलेगा। 1,70,000 या 70,000, 50,000, 60,000 पे नहीं, बल्कि स्मार्टफोन ऐसा होना चाहिए मेरे सब जो 5,000, 7,000, 8,000 वाला हो, 10,000 वाला हो, जो मेरा टंडो मोहम्मद खान का नौजवान भी इस्तेमाल कर रहा हो, फाटा का बच्चा भी इस्तेमाल कर रहा हो, जो मेरा नसीराबाद में बच्चा बैठा हो या औरंगी टाउन का बच्चा बैठा वो भी इस्तेमाल करना, उसकी सिकत में भी हो। तो वी आर वर्किंग ऑन इट कि पाकिस्तान में भी स्मार्टफोन 8,000, 10,000 और 12,000 वाला मौजूद हो, ताकि ये लोग भी इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सके और पाकिस्तान की जो डिजिटल इकनॉमी है इसके अंदर अपना हिस्सा बढ़ा सके। यस, ये भी एक अच्छा काम हुआ। मैं समझता हूँ ऑल द क्रेडिट गोज टू द मिनिस्टर ऑफ आईटी की मेड इन पाकिस्तान मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो चुकी है।
ہمارا کام چونکہ پالیسی دینا تھا. میرا خیال ہے کہ صاحب آپ گائڈ کریں گے کہ جب مینوفیکچرنگ میں چلا گیا تو منسٹر آف آئی ٹی سے تمام چیزیں نکل گئی, یہ پروڈکشن انڈسٹری والے اس کو دیکھ رہے ہیں. ہم نے اپنا کام کر دیا اس پہ بھی. بڑے شہروں میں آلریڈی انکیوبیشن سینٹر کام کر رہے ہیں. آج میرا خیال ہے کراچی میں NID یونیورسٹی میں بھی موجود ہے. ہماری اب خواہش ہے کہ چھوٹے چھوٹے شہروں میں بھی اس کو کیا جائے. پہلے 4 تھے, اب میرا خیال ہے کہ ہم 29 مور جو ہے سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک بنانے جا رہے ہیں, جس میں آلریڈی آج سے 4 دن پہلے 20 کا ہم نے MOU بھی سائن کر دیا ہے. 9 باقی رہ گئے. کہاں رکھا ہے؟ بنوں میں, سوات میں, فیصل آباد میں, سیالکوٹ میں, حیدرآباد میں, سکر میں, یعنی تمام جو چھوٹے چھوٹے, کوئٹہ میں, تمام جو چھوٹے چھوٹے وہاں پر بھی ان لوگوں کو انوالو کیا جائے. آپ نے بات کی ٹریننگ کے حوالے سے, یس ہر جگہ پر ٹریننگ کا سسٹم بھی چل رہا ہے کہ انہیں ماڈرن ٹیکنالوجی کے ساتھ امہنگ کیا جائے. جیسے میں نے کہا بلاک چین, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, سائبر سیکیورٹی ہے, ان تمام چیزوں پہ ان نوجوانوں کو جو IT گریجویٹ ہوتا ہے. آج ہماری کامیابی کا راز کیا ہے؟ 22 کروڑ کی آبادی میں میں سمجھتا ہوں 60% آف دی پاپولیشن آر ینگ, جو کہ 20 سال سے لے کر 35 سال کی عمر میں. تو دیٹ از دا ایسٹ آف پاکستان. یہ ہماری کامیابی کا راز ہے, ان نوجوانوں کو شامل کرنا. ہم اگر دیکھتے ہیں تو ہر سال میرا خیال IT گریجویٹ 25 سے 30 ہزار قریب پاس ہوتے ہیں, لیکن کیا وہ 30,000 یا 25,000 جاب پہ لگ جاتے ہیں؟ دا آنسر از نو. تو انہیں ٹریننگ کے ساتھ ان کے جو ٹیلنٹ ہے اس کو انہانس کرنا ہمارا مقصد ہے, کیپیسٹی بلڈنگ کرنا بھی مقصد ہے. ہم اس کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں, اور میرا خیال ہے سالانہ ہم ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں IT سے ریلیٹڈ ہے. آج جو آپ کا بچہ کام کر رہا ہوتا ہے, جب وہ ٹرین ہوتا ہے تو وہ آپ کو 25,000 کی جاب چھوڑ کے 50,000 پہ چلا جاتا ہے, 50,000 والا 1 لاکھ میں چلا جاتا ہے. فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ ملک کو. یہ میرے شہر کے بچے پڑھیں گے, میرے صوبے, میرے ملک کے بچے پڑھ رہے ہیں. ہم نے ایک ویژن کے طور پہ اس طرح بھی آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ زمین کے حوالے سے, کہ آپ نے کہا کہ سندھ گورنمنٹ جو بھی دیتی لے لو. بالکل آپ نے درست کہا, ورنہ یہ دینے کو کچھ تیار نہیں ہوتے. میں نے جب وزارت سنبھالی تو ایک تاثر یہ جاتا تھا کہ شاید میرا تعلق جس پارٹی سے MQM سے ہے, میں شاید انٹیریئر سندھ میں کام کرنے میں ہچکچاؤں گا. میاں صاحب, آپ کو خوشی ہوگی اس بات کو سن کر کہ میں نے 28 اپریل کو وزارت سنبھالی ہے, اور پہلا جو میں ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کیا ہے وہ میں نے انٹیریئر سندھ کے لیے کیا, تقریباً 55 کروڑ روپے, تاکہ یہ میسج جائے کہ وی آل آر ایکول, ہم کوئی ڈسکریمنیٹ نہیں کرنا چاہتے. اس سال 4 جنوری کو میں نے گورنر ہاؤس میں 2.1 بلین کا انٹیریئر سندھ کا پروجیکٹ لانچ کیا. فائبر آپٹک کا تھا اور 4G کی کنیکٹیوٹی کے ٹاور کے حوالے سے تھا. میں نے پرسنلی طور پہ 2 لیٹر لے کے چیف منسٹر آف سندھ کو کہ آپ بھی تشریف لائیں. ہی ڈڈ ناٹ ریٹرن. جسے کہتے ہیں کہ نہ خود کام کرتے اور نہ دوسروں کو کام کرنے دیتے. اب میں آپ کے سامنے دوبارہ اعلان کر رہا ہوں, میاں آپ گواہ رہیے گا کہ 12 تاریخ کو اگلے مہینے میں نے پریزیڈنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کیا, تقریباً اگین 2.1 بلین کا انٹیریئر سندھ کا منصوبہ ہے, انٹیریئر سندھ کا, اور ہم نے پریزیڈنٹ سے ریکویسٹ کیا کہ آپ چیف گیسٹ ہوں. اور میں نے شاید رکھا کہ CM صاحب گورنر آنا پسند نہیں کریں گے, تو میں نے اس وینیو کو گورنر ہاؤس سے تبدیل کر کے ہوٹل کر دیا. اور پھر میں نے چیف منسٹر صاحب کو ریکویسٹ کی کہ آپ بھی تشریف لائیں ایز اے گیسٹ آف آنر, تاکہ میسج جائے کہ ترقی کے کاموں میں ہم سب ساتھ ہیں, ایک ہے. اور آپ دیکھیے گا, میں ایڈوانس میں کہہ رہا ہوں کہ وہ تشریف نہیں لائیں گے. پہلے بھی 3 لیٹر لکھا انہیں. تو باٹم لائن کی ترقی کے, سندھ کی ترقی کے لیے, شہر کی, کراچی کی ترقی کے لیے ہم سب کے ساتھ ہاتھ بٹھانے کو تیار ہیں, لیکن کراچی کی ترقی میں کسی کو رکاوٹ ڈالنے کی اجازت بھی نہیں دیں گے. ہم بار بار بجٹ میں بھی دیکھتے ہیں, اور آپ نے زمین کی بات کی, زمین دینے کی بات کی. 2 سال پہلے حیدرآباد یونیورسٹی کا ہم نے سنگ بنیاد رکھا. کم از کم مختلف جو کراچی ٹرانسفارمیشن کمیٹی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بنی ہوئی, جس میں اسد عمر ہے, میں علی دیدی بھی ہوں, یہاں سے بھی CM صاحب کے ساتھ ان کی 2 رکنی ٹیم ہے. ہم نے 6 مختلف جگہوں پر ان سے کہا کہ دیکھیں حیدرآباد یونیورسٹی کے زمین کا مسئلہ پچھلے 1 سال سے پینڈنگ میں پڑا ہوا ہے, آپ براہ مہربانی اسے کیبنٹ, اپنی کیبنٹ, سندھ گورنمنٹ کی کیبنٹ سے اسے اپروو کرا دیں. ہر دفعہ وعدہ کرتے ہیں بس 2 دن میں کام کر دوں گا. آج 1 سال ہو چکا, وہ پینڈنگ میں ایز اٹ از موجود ہے. تو اللہ کرے, ہم سمجھتے ہیں کہ دا مومنٹ انہیں پتہ لگے کہ زمین وفاق کو دینی ہے, تو آپ دیکھیں گے ان کا قلم نہیں چلے گا. لیکن ہونا کیا چاہیے؟ ہونا یہ چاہیے کہ وہ سندھ کی ترقی میں دلچسپی لیتے ہیں نہ لیتے, یا کراچی کی ترقی میں دلچسپی لے یا نہ لے, ہماری ذمہ داری کیا, ہم براڈ ویژن کے ساتھ چلیں گے.
ہمارے لیے یہ صوبہ، یہ شہر، یہ ملک ہمارا اپنا ہے، ہم اس کی ترقی میں ہر جگہ کام کرتے رہیں گے۔ میرے لیے لاڑکانہ، نواب شاہ، ٹنڈو محمد خان، بدین، کراچی سب برابر ہیں، اور اب سب کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے۔ تو ہم ہر صورت میں اپنا کام جاری و ساری رکھے ہوئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہونا ہی چاہیے کہ سندھ حکومت کو بھی آگے بڑھنا چاہیے، اور کوشش ہونا چاہیے کہ ترقیاتی کاموں میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالی جائے۔ ہم ساتھ